جی کہ میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، جزاک اللہ، احبک اللہ، آپ نے شادی کے لیے جو سورت الرحمن کا عمل بتایا تھا، ہم نے پورے کے ساتھ شوق سے 6 دن پڑھا، الحمدللہ ہمارے بچے کا رشتہ ہو گیا۔ وہ تو جو بھی یقین سے پڑھے گا ہو جائے گا، ہمارے پڑھنے میں کمی ہوتی ہے، ورنہ یہ ہو سکتا ہے کہ قرآن پڑھا جائے اور عمل نہ ہو سکتا ہو۔